الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زكاة کے حوالے سے سب سے پہلے ہم گفتگو کرتے ہیں قرآن کریم میں اللہ رب العالمین نے زکوٰۃ کے حوالے سے اور نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث کے اندر لوگوں کو اس بات سے آگاہ کر دیا ہے کہ زکوٰۃ کی اہمیت اسلام میں کیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث سے یہ بات ثابت ہے کہ زکوٰۃ اسلام کا مستقل ایک رکن ہے. اگر کوئی شخص اس کا انکار کرتا ہے, دیگر ارکان ادا کرتا رہے, لاکھ ادا کرتا رہے, اس کا اسلام باقی نہیں. اور یہاں تک احادیث رسول کے اندر ذکر آیا زکوٰۃ کی ادائیگی کے حوالے سے کہ اگر کوئی شخص زکوٰۃ ادا نہیں کرتا ہے تو اس کا وبال دنیاوی اعتبار سے یہ ہوتا ہے, زمینی سطح پر یہ ہوتا ہے کہ بارشیں روک لی جاتی ہیں. فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر کیٹلز نہ ہوں, چوپائے نہ ہوں تو بارش ہو ہی نہیں. لیکن چونکہ اللہ رب العالمین کی دیگر مخلوقات بھی ہیں, اللہ رحیم و کریم ہے اپنی تمام مخلوقات پر, لہذا ان کے طفیل ہم اور آپ پا جاتے ہیں. ورنہ ہمارا یہ اتنا بڑا جرم ہے زکوٰۃ کا ادا نہ کرنا کہ اگر زکوٰۃ لوگ ادا کرنا چھوڑ دیں تو پھر بارشیں اس کی وجہ سے روک لی جاتی ہیں. اور حدیث رسول میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ زکوٰۃ جو تم غریبوں کا حق نکالتے ہو, اس زکوٰۃ کے نکالنے کی صورت میں تمہارے باقی اموال, تمہاری باقی جائیداد پاک اور صاف ہو جاتی ہے, صاف ستھری ہو جاتی ہے. جس کے لیے دوسرے الفاظ میں یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ گویا زکوٰۃ ہمارے مال کا میل کچیل ہے. غریب کے لیے وہ صاف ستھری غذا ہے, اس میں ان کو کسی طرح کی کوئی قباحت نہیں ہونی چاہیے. لیکن اگر زکوٰۃ کا اہل جو شخص ہے وہ زکوٰۃ میں بنی رقم کو خود یوز کرتا ہے تو گویا وہ انتہائی غلیظ اور ناپاک چیز کو استعمال کرتا ہے, گندگی کو کھاتا ہے دوسرے لفظ. تو زکوٰۃ کے حوالے سے بہت ہی آگاہی ہو, بہت ہی متنبہ ہونے کی ضرورت ہے. بہت سے لوگ ہیں, مال سے بلا شبہ سبھی کو فطری محبت ہوتی ہے, لیکن وہ محبت کیسی کہ جس محبت کے نتیجے میں کل روز قیامت دنیاوی اعتبار سے بھی سزائیں اور اخروی اعتبار سے بھی سزائیں. کہ سورہ توبہ کی آیت کے اندر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ وہ لوگ جو مال کو جمع کر کے رکھتے ہیں, زکوٰۃ ادا نہیں کرتے, اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے, اے نبی ان کو دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دیجیے. کیسا دردناک عذاب؟ یوم یحمیٰ علیہا فی نار جہنم فتکوا بہا جباہم وجنوبہم وظہورہم ھذا ما کنزتم لانفسکم فذوقوا ما کنتم تکنزون. کہ جس دن ان کے اس مال کو آگ میں تپایا جائے گا اور سرخ کر کے اس کو انتہائی گرم کر کے پھر داغا جائے گا ان کی پیٹھوں کو, ان کے پہلوؤں کو, ان کی پیشانیوں کو. اللہ کتنا دل دوز جو ہے منظر ہوگا, کیا سزا ہوگی انتہائی کربناک ان لوگوں کی کہ جو زکوٰۃ ادا نہیں کرتے تھے. اور اللہ رب العالمین ایک دوسری آیت کے اندر فرماتا ہے وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِن فَضْلِهِ هُوَ خَيْرًا لَّهُمْ بل ہوا شر الحم سلطور ما بخر بھی یوم القیامہ. فرمایا اللہ رب العالمین نے کہ وہ لوگ کہ جنہیں ہم نے اپنے فضل سے نوازا ہے, جنہیں مال اور دولت عطا کی ہے, وہ اس میں بخل کر کے اپنے آپ کو بہتر نہ سمجھیں کہ یہ مال کنجوسی جس میں ہم کر رہے ہیں, جس کو سیت سیت کر رکھ رہے ہیں, جس کو بچا بچا کر کے رکھ رہے ہیں, غریب کا حق نہیں نکال رہے تو ہمارے لیے یہ مال بہتر ہے. بل ہوا شر الحم, بلکہ یہ ان کے لیے شر ہے. کس شکل میں شر ہے؟ فرمایا اللہ رب العالمین سیطوقون ما بخلوا به یوم القیامہ. جس چیز میں انہوں نے بخل کیا, جس مال کو انہوں نے گلے لگائے رکھا, یہ مال کل روز قیامت ان کے گلے کا طوق بن جائے گا. اور نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم قیامت ایک انتہائی زہریلا گنجا ازدہا بن جائے گا اور اس کے گلے میں لپٹ کر کے کہے گا انا مالک انا کنز, کہ میں تمہارا مال ہوں, میں تمہارا خزانہ ہوں.
کیا حشر ہوگا، کیا کیسی عبرتناک سزا ہوگی ان لوگوں کی کہ جنہوں نے وقتی طور پر اس ملی راحت اور ملی نعمت کو جو ہے اس کا غلط استعمال کیا، غریب کا حق اس میں جو بنتا تھا وہ ادا نہ کیا، کہ جس کی وجہ سے اس کا وہ پورا مال گنجے اسدہے کی شکل اختیار کر لے گا، اور وہ مال جو ایک طرح سے اس کے لیے نعمت بننا چاہیے، جو نعمتوں جو نیکیوں بھلائیوں اور اچھائیوں کا سبب اللہ کے حضور بننا چاہیے تھا، کہ اگر اس کو صحیح راستے میں خرچ کیا جاتا تو مال کے ذریعے سے بھی کتنی ہی نیکیاں اسے حاصل ہو سکتی تھی، بجائے اس کے لیے وہ بالے جان وہ مال بن جائے۔ تو زکوٰۃ کے حوالے سے اللہ نے اگر ہمارے مالوں پر زکوٰۃ دی ہے، ابھی آپ کے سامنے مسائل آ رہے ہیں کہ کب ہم زکوٰۃ کے اہل بنتے ہیں، تو حاصل یہ ہے کہ زکوٰۃ کے حوالے سے کوئی کمپرومائز نہ کیا جائے، کوئی سمجھوتا نہ کیا جائے، اس مال سے محبت نہ کی جائے، بالکل اس کو جو ہے پہلی فرصت میں الگ کر دیا جائے۔ ٹھیک ہے آپ اس کے بعد جو ہے مستحقین جیسے ملتے رہیں ان کو دیتے رہیں، مگر اس کو کنارے کیا جائے، ایک طرف کر دیا جائے۔ اب سب سے پہلی بات یہ آتی ہے کہ زکوٰۃ کس مال پر بنتی ہے، تو تین قسم کے اموال اس سلسلے میں شریعت سے معلوم ہوتے ہیں، الحیوانات جانور، الزروع والحقول کھیتیاں، اور اسی طریقے سے الذہب والفضہ سونا اور چاندی۔ سونا اور چاندی سے جڑے ہوئے ہمارے بیشتر مسائل ہیں۔ سونے کا جو نصاب شریعت نے بتلایا ہے 20 دینار کا لفظ آتا ہے حدیث رسول کے اندر، لیکن ہمارے وزن کے حساب سے 20 دینار 7.5 تولہ، جو عموماً آپ بار بار سنتے رہتے ہیں 7.5 تولہ جو ہے معروف ہے، اور چاندی کا جو نصاب ہے شریعت نے احادیث رسول کے اندر جو لفظ آیا ہے اس کے لیے 5 اوقیا کا لفظ آیا ہے کہ 5 اوقیا، اور یہ 5 اوقیا کتنا بنتا ہے، یہ 200 درہم 200 درہم برابر ہیں، یعنی کہ 52.5 تولہ جو معروف ہے ہمارے 52.5 تولہ۔ تو یہ نصاب ہے سونے اور چاندی کا۔ سونا اور چاندی ہمارے پاس اگر اس حد کو پہنچ جاتی ہیں تو پھر ایسی صورت میں ہمیں اس میں سے 2.5% نکالنا ہے، یا تو آپ فی نفسی اس چاندی میں سے کٹوائیں، یا تو اس کی مارکیٹ ویلیو معلوم کر کے 2.5% دیں، کہ جو بھی اس کی مارکیٹ ویلیو آتی ہے، جو بھی اس کی قیمت آتی ہے 2.5% اس کا ادا کریں، یہ حد ہے۔ اور اس سے اگر 1 گرام بھی سونا کم پڑ جائے یا چاندی اپنی اس نصاب سے کم پڑ جائے تو اس پر پھر کچھ بھی نہیں ہے۔ ہاں، اس حد کو پہنچنے کے بعد یا اس میں کچھ اور پلس ہو جانے کے بعد ٹوٹل پر دینا ہے، ایسا نہ ہو کہ 7.5 تولہ یا اس سے کم تھوڑا الگ کر دیں اور پھر جو اضافی بچے اس پر آپ زکوٰۃ ادا کرنے کی کوشش کریں، نہیں، اس پر ٹوٹل پر آپ کو دینا ہے۔ اور اسی طرح سے کرنسی کا جو معاملہ ہے، چونکہ عموماً وہ چیز ہمارے بیچ جو ہے دقت بنی ہوئی ہوتی ہے، یا یہ کہ زیادہ تر لوگوں پر کے پاس جو ہے مال کی جو شکل ہوتی ہے وہ کرنسی کی شکل میں ہوتی ہے، تو کرنسی کو سونا اور چاندی ہی پر تولا جاتا ہے۔ سونا اور چاندی یہ دو مستقل نصاب ہیں، لہذا اگر ہمارے پاس اتنا اماؤنٹ سیونگ میں موجود ہے کہ جس کے ذریعے سے ہم 52.5 تولہ چاندی خرید سکتے ہیں یا 7.5 تولہ سونا خرید سکتے ہیں، تو گویا اس کی وہ کرنسی نصاب کو پہنچی ہوئی ہے، اسے سال گزر جانے پر اس پر زکوٰۃ ادا کرنی ہے، اور جتنا بھی وہ پیسہ ہے، جتنی بھی کرنسی ہے، اس کا 2.5% غریب کا حق اس سے نکالنا ہے۔ البتہ یہ جو زکوٰۃ بنتی ہے وہ سال کے گزرنے پر، یہ کنڈیشن ہے، یہ ایک شرط ہے کہ زکوٰۃ عائد ہوتی ہے کہ جب آپ کے پاس وہ پیسہ، وہ مال، سونا یا چاندی موجود ہو اور اس پر پورا ایک سال گزر جائے تو ہی اس پر جو ہے زکوٰۃ ادا کرنی ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ اس سے جڑے ہوئے کچھ اہم مسائل ہیں، جواہرات، بہت سی مرتبہ آدمی زیور کے طور پر سونا اور چاندی، لیکن اگر زیور کے طور پر ہے تو اس میں زکوٰۃ نہیں، بہت سے لوگ کہتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ احادیث رسول سے اس بات کا پختہ ثبوت ملتا ہے کہ خواہ آپ کے پاس سونا اور چاندی ایسے ہی جائیداد کے طور پر رکھی ہو یا پہننے کے طور پر آپ کی عورتوں کے پاس بطور زیور ہو، اگر وہ اس نصاب کو پہنچتا ہے جو نصاب آپ کو بتلایا گیا ہے، اس میں سے بہر صورت زکوٰۃ دینی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک عورت پہنچی، بہت ہی مستند روایت ہے، چنانچہ اس کی بچی کے ہاتھوں میں 2 موٹے کنگن تھے، حدیث رسول کے اندر ذکر ہے، مستند روایت ہے کہ وہ عورت نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آتی ہیں اور ان کی گود میں ان کی بچی ہوتی ہے جو 2 موٹے کنگن پہنے ہوئے ہوتی ہے۔ نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اتعطین الزکات ہذہ، کیا تم ان کی زکوٰۃ ادا کرتی ہو؟ کہا کہ نہیں یا رسول اللہ۔ چنانچہ فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، کیا تم اس بات کو پسند کرتی ہو؟ کیا تمہیں یہ بات اچھی لگے گی
کہ ان کنگنوں کی جگہ آگ کے کنگن تمہاری بچی کو پہنائے جائیں۔ چنانچہ اس کے بعد یہ سننا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں وہ دونوں کنگن ہی نکال کر کے وقف کر دیے۔ تو یہ ایک جذبہ تھا ان کا۔ حاصل یہ ہے کہ دیکھیے پہننے والے زیورات پر بھی زکات ہے۔ اور اسی طریقے سے ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہت معروف روایت ہے، ذکر فرماتی ہیں کہ میں لبست قزاء من الذهب، کہ میں جو ہے سونے کی بالیاں پہنی ہوئی تھی۔ اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے دریافت کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا یہ کنز ہے؟ کیا یہ اس پر میری گرفت ہوگی؟ اس پر مجھے زکوٰۃ ادا کرنی ہے؟ چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، اگر یہ زکوٰۃ کے نصاب کو پہنچتی ہیں، یعنی یہ بالیاں، تو تمہیں زکوٰۃ اگر ادا نہیں کرتی ہو تو یہ کنز میں آئے گا، اور اگر زکوٰۃ ادا کرتی ہو تو کنز میں نہیں آئے گا۔ یعنی نصاب تک پہنچنا بہرحال زیور کے لیے بھی شرط ہے۔ ایسا نہیں کہ کوئی ایک انگوٹھی ہے، کوئی ایک بالی ہے اور وہ بہت معمولی ہے، اس کا وزن اتنا نہیں ہے، لیکن پھر بھی آدمی سمجھنے لگے کہ چونکہ مطلق طور پر نبی نے زیور کے حوالے سے حکم دیا ہے، تو زیور میں بھی شرط وہی ہے کہ اگر وہ آپ کا مال، آپ کا وہ زیور نصاب کو پہنچا ہوا ہو۔ اسی طریقے سے وہ چیزیں جو جن سے ہم فائدہ اٹھاتے ہیں، جو ہمارے گھر، ہمارا اپنا پرسنل گھر ہے، رہائش کا گھر ہے، رہائش کی کوئی جائیداد ہم نے خرید کر کے ڈال رکھی ہے کہ آنے والے وقت میں ہم اس میں جو ہے اپنا گھر بنائیں گے اور رہیں گے، یا اسی طریقے سے آپ نے کچھ فلیٹس خرید رکھے ہیں، آپ نے کچھ گاڑیاں لے رکھی ہیں، تو ان تمام چیزوں پر زکوٰۃ نہیں ہے۔ اگر وہ آپ کے پرسنل خرچ کے لیے ہیں، ذاتی گھر کے اخراجات کے لیے ہیں، ان پر زکوٰۃ نہیں ہے۔ لیکن ہاں، ان سے اگر بینیفٹ آپ کو اتنا مل جا رہا ہے کہ وہ زکوٰۃ کے نصاب کو پہنچتا ہے، تو جس دن زکوٰۃ کے نصاب کو پہنچ جائے اس کے بعد اگر یہ سیونگ موجود جو ہے پلس ہوتی ہوتی، جمع ہوتی ہوتی، جو بھی ہو جائے سال کے آخر میں، وہاں سے پھر آپ کو جو ہے زکوٰۃ ادا کرنی ہے۔ یعنی گویا وہ فلیٹس، وہ گاڑیاں جو کما رہی ہیں، بزنس میں لگا رکھی ہیں آپ نے، وہ کما رہی ہیں، ان سے کرایہ آ رہا ہے، فلیٹس سے کرایہ آ رہا ہے، جائیداد پراپرٹی سے کرایہ آ رہا ہے، تو جو اس کا مرجان ہے، بہت سارے ایسے قیمتی پتھر ہوتے ہیں، ان کو لوگ جو ہے بطور زیور پہنا جاتا ہے، بطور زیور ان کا استعمال ہوتا ہے، تو ان پر بہرحال کوئی زکوٰۃ نہیں ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سونا اور چاندی کے حوالے سے تو واضح طور پر ملتا ہے، لیکن اگر دیگر چیزیں بھی سونا اور چاندی کے علاوہ ہماری خواتین جو ہے کسی چیز کو بطور زیور پہنتی ہیں، تو ان زیورات پر، یعنی جو سونا اور چاندی کے علاوہ زیورات ہیں، ان پر کوئی زکوٰۃ نہیں ہے۔ تو یہ زکوٰۃ کے حوالے سے میں نے مختصرا آپ کے سامنے ذکر کیا ہے۔ زکوٰۃ اگر ہمارے مالوں میں ان شکلوں میں سے یا اور کوئی شکل اگر اختصار کے پیش نظر کوئی چیز رہ گئی ہے، تو آپ بعد میں بھی چل کر کے ہم سے معلوم کر سکتے ہیں، انشاءاللہ قرآن و سنت کی روشنی میں ممکن ہوگا تو اس کا جواب دینے کی کوشش کی جائے گی۔ اسی طرح سے ایک زکوٰۃ الفطر کا مسئلہ ہے۔ زکوٰۃ یہ تو ہمارے مال پر بنتی ہے جبکہ ہمارا مال ایک خاص حد کو پہنچ جائے۔ زکوٰۃ الفطر یہ ایک خاص وہ صدقہ ہے جو رمضان المبارک کے بعد عید الفطر کی نماز کی ادائیگی سے پہلے ہمیں ادا کرنا ہوتا ہے، اور یہ بھی فرضیت کی حیثیت ہے، اس کو بھی وجوب کی حیثیت حاصل ہے۔ یعنی یہ نکالنا بھی جس طرح سے زکوٰۃ کا نکالنا فرض ہے، اسی طریقے سے اس کا نکالنا بھی فرض ہے۔ دونوں میں بہت بڑا فرق یہ ہے کہ زکوٰۃ کے لیے ایک خاص نصاب بتلایا گیا ہے، اس کے لیے سال کا گزرنا بتلایا گیا ہے۔ زکوٰۃ الفطر کے لیے یہ چیز جو ہے کنڈیشن، یہ شرطیں نہیں ہیں۔ اگر آج ہی بچہ پیدا ہوا ہے تو آج ہی اس کی طرف سے بھی زکوٰۃ الفطر ادا کرنا ہوگا۔ اور یہ کہ اس میں مالدار اور غیر مالدار، صاحب نصاب اور غیر صاحب نصاب کی کوئی تفریق نہیں ہے، مالدار کو بھی ادا کرنا ہے، غریب کو بھی ادا کرنا ہے، الا یہ کہ وہ شخص جو ہے زکوٰۃ کا ہی اہل ہو، یعنی زکوٰۃ لینے والا ہو۔ تو ظاہر سی بات ہے جو زکوٰۃ لینے والا ہے، تو چونکہ وہ تو زکوٰۃ جس کو دی جاتی ہے زکوٰۃ الفطر بھی اسی کو دی جاتی ہے، لہذا وہ تو ادا نہیں کرے گا۔ لیکن ہاں، متوسط انداز کے جو لوگ ہیں کہ جن پر زکوٰۃ نہیں بنتی ہے، تو ان کو لیکن زکوٰۃ الفطر ادا کرنی ہے، صدقۃ الفطر ان کو بھی ادا کرنی ہے۔ کتنی ادا کرنی ہے، اس سلسلے میں ایک حدیث رسول سماعت کر لیں، اس سے کئی ایک مسائل واضح ہو جائیں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت صحیح بخاری کے اندر آئی ہوئی ہے، فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکوٰۃ الفطر صاع من تمر وصاع من شعیر علی العبد والحر والذکر والانثی، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقۃ الفطر کو فرض کیا ہے، کمپلسری کیا ہے، صاع من تمر، کہ جو ادا کیا جائے گا ایک سا کھجور سے یا ایک سا جو سے، اور کس کو ادا کرنا ہے، غلام کو بھی
آزاد کو بھی، مرد کو بھی، عورت کو بھی، چھوٹے کو بھی، بڑے کو بھی، اور ایک حدیث کے اندر آیا ہوا ہے مالدار کو بھی، غیر مالدار کو بھی، چاہے وہ صاحب نصاب نہ ہو تو بھی اس کو جو ہے زکوٰۃ صدقۃ الفطر ادا کرنا ہے. اور صدقۃ الفطر میں ایک سا، ایک سا کتنا بنتا ہے یہ ہمارے پیمانے کے حساب سے جو ہے، حالانکہ اس میں بھی قدر اہل علم نے اختلاف ذکر کیا ہے، لیکن ہم وہ پیمانہ کہ جو ہائیسٹ ہے جس میں کسی کا کوئی اختلاف نہیں، بہت سے لوگوں نے پونے دو، کچھ نے سوا دو، کچھ نے ڈھائی، لیکن آپ پونے تین کلو ادا کریں، تھوڑا غریب کا فائدہ ہو جائے گا، نقصان نہیں ہوگا. غریب کا فائدہ ہو جائے گا، دل مطمئن رہے گا، دل کو جو ہے ایک جو ہے تشنگی نہیں ہوگی کہ شاید کہیں کم نہ نکلا ہو. تو پونے تین کلو سے کم آپ جو ہے نہ نکالیں ایک فرد کی طرف سے، ایک شخص کی طرف سے. اب وہ غلہ جات سے بہتر ہے نکالنا، آپ چاول سے نکالیں، آپ جو ہے آٹے سے نکالیں، آپ جو ہے جو سے نکالیں، کھجور سے نکالیں، جو بھی آپ کے پاس بطور غذا کے طور پر آپ جو یوز کرتے ہیں آپ ان چیزوں سے نکالیں، یہ افضل ہے. لیکن اس کا الٹرنیٹ پیسے کی شکل میں بھی دیا جا سکتا ہے، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی حکمت بیان فرمائی کہ صدقۃ الفطر کیوں عائد کیا گیا ہے، کیوں کمپلسری کیا گیا ہے. اس میں فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے طعمۃً للمساکین وطہرۃً للصائمین. دو فوائد ذکر کیے گئے ہیں کہ صائمین روزہ داروں کی پاکیزگی کے لیے، کہ چونکہ انسان سے فطری طور پر انسان ہونے کے ناطے کچھ نہ کچھ کمی بیشی رہ جاتی ہے، تو جو کمی بیشی رہی اس کے ذریعے سے اس کی بھرپائی ہو جائے گی، اور اسی طریقے سے غریب کے کھانے کا انتظام کرنے کے لیے. تو چونکہ پیسے کے ذریعے سے بھی وہ چیز جو ہے حاصل ہو سکتی ہے، بہت سی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ غلہ جات ان کے پاس آ جاتے ہیں اچھے خاصی تعداد میں، مگر ان کو کپڑے بھی خریدنے ہیں، اپنے بچوں کے لیے جو ہے دیگر جو ہے ضرورتیں پیدا جو ہے لینی ہیں، مسالہ جات ان کو لینے ہیں، چینی وغیرہ لینی ہے. تو اگر پیسے میں بھی جو ہے دے دیا جائے حالات اور تقاضے کے حساب کو وقت کے تقاضے کو دیکھتے ہوئے کہ بھائی ان کو کس چیز کی حاجت اور ضرورت ہے، تو پیسے میں بھی یہ چیز جو ہے دی جا سکتی ہے. پیسہ کتنا دیا جانا ہے تو وہ ہم طے نہیں کر سکتے، کیونکہ ہر آدمی کا غذا کو استعمال کرنے کا اسٹینڈرڈ معیار الگ الگ ہے. تو جس کا جو معیار ہے، ایک آدمی 30 روپے کلو چاول کھاتا ہے، ایک آدمی جو ہے 70 روپے کلو کھاتا ہے، تو دونوں کا پیسہ ایک کیسا ہو جائے گا؟ دونوں کو اپنے اپنے حساب سے جو ان کا اسٹینڈرڈ ہے، جو ان کا معیار ہے، اسی حساب سے جو پونے تین کلو کی قیمت آتی ہے وہ قیمت جو ہے ہر فرد کی طرف سے ادا کر دی جائے. اور اس کے لیے دھیان رہے نماز عید الفطر کے جانے سے پہلے پہلے لازمی طور پر ادا کرنا ہے. اگر عید الفطر کے بعد ادا کیا گیا یہ، تو پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے یہ صدقۃ الفطر ادا نہیں ہوا، عام صدقہ ہوا. لہذا اسے دھیان رکھیں، صدقۃ الفطر کو نماز عید الفطر کے ادا کرنے سے پہلے پہلے جو ہے غریب تک پہنچانا ہے. وہ آپ بہتر سے بہتر انداز سے جو ہے جس کو مستحق سمجھ سکتے ہیں تلاش کریں اور اس شخص کے حوالے اس کا حق جو ہے کر دیں. اسی طرح سے چونکہ ہمارے سامنے عید کا مسئلہ ہے، عید کے حوالے سے کچھ چند باتیں آپ دھیان دیں. بلا شبہ عید خوشی کا دن ہے، دو عیدیں اللہ رب العالمین کے فضل و کرم سے مسلمانوں کے لیے بطور جشن بطور خوشی کے عطا کی گئی ہیں. ہر مذہب کے اندر یہ چیزیں ہوتی ہیں، تو اسلام نے بھی دو عیدیں مشروع کی ہیں، عید الفطر اور عید الاضحیٰ، تیسری کوئی عید کا تصور نہیں. عید میلاد النبی کے نام سے لوگوں نے معروف کر رکھا ہے، اور اس کو تو عیدوں کی عید کہا جاتا ہے، عیدوں کی عید، یعنی عید الفطر بھی پھیکی ہے اس کے سامنے، عید الاضحیٰ کچھ نہیں ہے اس کے سامنے، عیدوں کی عید. بلا شبہ نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا برت، نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش انتہائی قابل مبارک. آپ آئے تو سب کچھ روشن ہو گیا، آپ آئے تو لوگوں کے لیے جو ہے راہیں کھلتی چلی گئی، ہدایت لوگ پاتے چلے گئے، اسلام کے اندر آتے چلے گئے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم جشن منانا شروع کر دیں، نبی کے برتھ کو منانا شروع کر دیں، ہم کیک کاٹنا شروع کر دیں، وہ ایک دوسرا موضوع ہے، اس وقت میں اس چیز کو نہیں چھیڑنا چاہتا. بس اشارتاً یہ جان لیں کہ جب نبی نے خود نہیں منایا، اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود نہیں منایا وہ گولڈن پیریڈ، کہ جس کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا کہ بعد میں آنے والے لوگ چاہے دن رات سجدہ کر کر کے اپنی پیشانیوں کو رگڑ دیں تب بھی میرے ساتھیوں کی مقام اور مرتبے کو نہیں پہنچ سکتے، تو انہوں نے جب نہیں منایا تو ہم کون ہوتے ہیں کہ ایک عقیدت اور محبت میں، کیا ہم کو عقیدت اور محبت نہیں ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے؟ بلا شبہ ہے، لیکن ہم اس بات کو لازمی طور پر سمجھتے ہیں کہ عقیدت اور محبت کا جو اپنا معیار ہے اس کو باقی رکھا جائے، شریعت نے جو حد رکھ دی ہے اس کو باقی رکھا جائے، اس کو توڑا نہ جائے. ہماری محبت کی حدود شریعت نے طے کی ہیں، ہم اپنی طرف سے محبت کے مظاہر نہیں پیدا کر سکتے. تو حاصل یہ ہے کہ عید خوشی کا دن ہے، خوش ہونا ہے، خوشی بانٹنا ہے، سلام کرنا ہے، سلام لینا ہے،
سلامتی کی دعائیں دینا ہے، خیر برکت کی دعائیں دینا ہے، خیر و برکت کی دعائیں لینا ہے، مبارکباد دینا ہے، مبارکباد لینا ہے، یہ تمام جو بھی خوشی کے مظاہر ہو سکتے ہیں بلا شبہ جو ہے عید کے دن کیے جائیں، شریعت کی طرف سے مطلوب ہیں یہ تمام چیزیں۔ لہٰذا اس دن جو ہے منہ بزور کر کے نہ رہا جائے، اس دن جو ہے یوں ہی آدمی ادھر ادھر کی اپنی بری حالت بنا کر کے نہ رہے۔ اللہ نے دیا ہے اچھے سے اچھا کپڑا پہنیں، اچھے سے اچھی خوشبو استعمال کریں، اللہ نے دیا ہے اچھے سے اچھے اپنے بچوں کے لیے عیدی دینے کی کوشش کریں، عیدی دیں اپنے بچوں کے لیے، اور اسی طریقے سے غسل کا اہتمام کریں، اور جب عید الفطر ادا کرنے کے لیے، نماز عید ادا کرنے کے لیے جائیں تو تکبیرات کی آواز، بلکہ صبح صادق سے لے کر کے عید کے دن صبح صادق سے لے کر کے نماز عید سے فراغت تک تکبیرات بکثرت کہی جائیں۔ تکبیرات کے الفاظ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کبیرہ، اور دوسری حدیث کے اندر ذکر آیا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد، اور بھی ایک آدھ سیگے آئے ہوئے ہیں۔ تو جو بھی آپ کو سیگے اللہ کی کبریائی کے، اللہ کی پاکی کے، اس کی بڑائی کے یاد ہیں، ان کے ذریعے سے اللہ کی حمد ثنا کریں، اس کی کبریائی بیان کریں۔ یہ زیادہ سے زیادہ اٹھتے بیٹھتے صبح صادق سے لے کر کے نماز عید سے فراغت تک، اور جائیں ایک راستے سے جانے کی کوشش کریں، دوسرے راستے سے آنے کی کوشش کریں، یہ بات آپ کی سنت رسول ہے۔ اور جانے سے پہلے یہ بھی سنت رسول ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ طاق عدد میں کھجوریں کھا کر کے جائیں، عید الفطر کے دن، عید الاضحیٰ کے دن نہیں، عید الفطر کے دن طاق عدد میں کھجوریں کھا کر کے جائیں۔ طاق کا مطلب یہ ہوا ایک، تین، پانچ، اس طرح سے شکل میں آپ جو ہے کھجوریں کھا کر کے جائیں۔ اور اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اور ہدایات ہیں نماز عید کا جو مسنون طریقہ ہے، اس مسنون طریقے کے مطابق عید ادا کریں، اور اسی طریقے سے خطبہ انتہائی توجہ کے ساتھ سنا جائے، انتہائی دھیان کے ساتھ سنا جائے، چونکہ مستقل دو رکعت کی جگہ جو ہے عید کا خطبہ ہے، خطبہ اسی طریقے سے جو جمعہ کے اندر جو تقریر ہوتی ہے، اسپیچ ہوتی ہے، یہ بھی دو رکعت کی جگہ ہے، اور اسی طریقے سے عید کے دن بھی جو ہے دو رکعت کی جگہ مستقل جو ہے خطبہ ہے۔ لہذا دھیان اور توجہ کے ساتھ اس کو بغیر سنے ہوئے، بہت سے لوگ ہیں جو سنا نماز عید کا سلام پھرا اور فوراً جو ہے اٹھ لیتے ہیں، نہیں، خطبہ جو ہے آپ دھیان اور توجہ کے ساتھ سنیں۔ اور اب اس سے جڑے ہوئے کچھ ایسے مسائل ہیں ہمارے سامنے، یہ تو میں نے جو ہے پازیٹیو جو کرنا ہے، جو ہمیں حیت اور شکل اختیار کرنی ہے، وہ ہے کہ ہم اچھے سے اچھا لباس پہنیں، شرعی حدود میں رہ کر کے خوشی کے مظاہر جو ہے ہم ان کا استعمال کریں، مظاہر پیش کریں۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ خوشی کے نام پر لوگ جو ہے غیر شرعی امور کو انجام دیتے ہیں، منکرات کو انجام دیتے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ عید کب منے گی، تب تک جب تک کہ ہم شیونگ نہیں کرائیں گے، جب تک کہ ہم چست اور تنگ لباس نہیں پہنیں گے، ٹخنوں سے گھسٹتے ہوئے لباس نہیں پہنیں گے، ہیئر کٹ کچھ اس طریقے نہیں کرائیں گے۔ بالکل ان مغربی تہذیب میں کتنے لوگ جو ہے اس موقع سے رنگ جاتے ہیں، رمضان کے اندر خوب اللہ اللہ کیے، رمضان کے اندر خوب سجدے کیے، خوب نوافل پڑھا، زکوٰۃ ادا کیے، خوب دیگر جو ہے خیرات کے کام کیے، اچھائی اور بھلائی کے کام کیے، مگر لگتا ایسا ہے کہ ان پر اس کا کوئی اثر نہیں ہوا۔ وہ صرف رسمی طور پر انہوں نے وہ عبادات انجام دی تھی، جیسے ہی عید نماز ادا کی یا عید کے لیے بھی جو تیاری کر رہے ہیں، اس وقت بھی جو ہے ان کے حالات یہ ہیں کہ وہ بالکل شریعت کے اصولوں کا، احکامات کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ تو لہٰذا ضرورت اس بات کی کہ اس پر توجہ دیں۔ مسلمان جو ہوتا ہے، اللہ پر ایمان رکھنے والا ہوتا ہے، وہ خوشی بھی اللہ کے حکم کے مطابق مناتا ہے، اور غم بھی اگر کبھی آتا ہے اس پر تو اس کو بھی اللہ کے حکم کے مطابق مناتا ہے۔ ہم اپنے بچوں کے حوالے سے بالخصوص، لڑکیوں کے حوالے سے بالخصوص توجہ دیں، ایسے کپڑے بالکل اسٹرکٹ منع کر دیں، سختی کے ساتھ منع کر دیں، نہ پہنائیں ایسے کپڑے کہ جو بے حجابی والے ہیں، جس میں صحیح معنوں میں جو ہے ستر پوشی نہ ہو۔ عورت کے تعلق سے آپ جانتے ہیں کہ عورت کا مطلب ہی سراپا اس کا چھپا ہونا ہے، لہذا ان کے لیے شارٹ کپڑے پہنانا، ایسے لباس پہنانا کہ جس میں پورا جسم جھلکتا ہوا نظر آتا ہے، بالکل چست لباس پہنانا، یہ انتہائی غیر شرعی امر ہے۔ مغربی تہذیب کا یہ پورا اثر ہے اگر آپ کے یہاں یہ چیز پائی جاتی ہے، اور آپ کے جذبات کو ذرا ٹھیس نہیں پہنچتی ہے، آپ کے اندر احساس نہیں پیدا ہوتا ہے یہ چیزیں دیکھ کر کے، تو پھر یہ آپ اپنے ایمان کی جو ہے خیریت منائی ہے۔ لہذا ان چیزوں پر پابندی لگائیں بعض آپ پہ،
جو ہے مہذب کپڑے پہنائے اپنے بچوں کو. اور اسی طریقے سے عیدگاہ کے لیے نہ صرف یہ کہ خود جائیں, خود بھی جائیں, اپنے بچوں کو لے جائیں, خواتین کو لے جائیں. یہاں تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت اس سلسلے میں ملتی ہے کہ وہ عورتیں جو ماہواری سے ہیں, جن کو شرعی عذر لاحق ہے, انہیں بھی لے جاؤ, انہیں بھی لے جاؤ. وہ نماز میں تو شامل نہیں ہوں گی, لیکن جب اجتماعی دعا ہوگی اس دعا کے اندر, مسلمانوں کی دعا کے اندر وہ شرکت کریں. آپ سوچ سکتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کس قدر یہ ہدایت ہے. لیکن افسوس کی بات ہے کہ عورتوں کے لیے تو بالکل مسجدیں بھی مقفل کر دی ہیں, بند کر دی ہیں, عیدگاہوں کے دروازے ان پر بند کر دیے گئے ہیں. سمجھتے ہیں کہ شرعی احکامات, اسلام کے اصول اور ضابطے اسلام کی تعلیمات صرف مردوں کے لیے. وقت اور تقاضے کے حساب سے وہاں خطبہ دیا جانا ہے, وہاں اسلامی تعلیمات پیش کی جانی ہیں. جس طرح سے آپ ان کے مستحق ہیں, اسی طرح کہ جہاں پر بچہ جیسی تعلیم پائے گا اسی طریقے سے اس پر وہ رنگت اور وہ اس پر آثار جو ہے چڑھتے چلے جائیں گے. کہ اگر ماں صحیح معنوں میں جو ہے اس کو اچھا پاٹھ پڑھائے گی, قرآن و سنت کی تعلیمات سے اس کو لیس کرے گی, تو پھر اس پر اسلامی مزاج, اسلامی فکر جو ہے اثر انداز ہوگی اور وہ اسلامی سانچے میں ڈھلتا چلا جائے گا. تو خواتین کو باضابطے لے جائیں, اور کوشش ہو ایسی جگہ جائیں کہ جہاں پر کھلے میدان کے اندر نماز ادا ہو رہی ہے. یہاں پر ہماری بلا شبہ مجبوری ہے, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بہرحال عیدگاہ کے حوالے سے یہ تعلیمات بھی ملتی ہیں کہ عید کی نماز کھلے میدان میں جو ہے ادا کی جائے, جنگل میں جا کر کے, صحرا میں جا کر کے ادا کی جائے. مجبوری ہے, شرعی عذر ہے, بارش ہو رہی ہے, طوفان آ رہا ہے, تو ایک الگ بات ہے, مساجد میں بھی ادا کی جا سکتی ہے. لیکن اگر کوئی شرعی عذر نہیں ہے, ہمارے پاس جو ہے جگہ بھی جو ہے حاصل ہے ہمیں, تو وہاں پر جا کر کے ہم ادا کریں, تھوڑی محنت کریں, وقت دیں. بہت سے لوگ ہیں جو اس موقع پر بھی کنجوسی کر جاتے ہیں وقت کے تعلق سے, وہ سستی اور کوتاہی کے شکار ہو جاتے ہیں اور وہ لوگ نہیں جا پاتے. تو کوشش کریں, سنابل جامعہ اسلامیہ سنابل میں الحمدللہ عید الفطر اور عید الاضحیٰ کا اہتمام ہوتا ہے, کھلا میدان ہے. جو تصویر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عیدگاہ کے حوالے سے ہمیں دی ہے, وہ پورے طور پر اس کی عکاسی وہاں پر نظر آتی ہے. تو کوشش کریں, خود بھی جائیں, اپنے بچوں کو لے جائیں, اور خواتین کو بھی لے جائیں. خواتین کے لیے مستقل طور پر پردے کا نظام ہوتا ہے, ان کے لیے مستقل طور پر الگ سے جو ہے وقت جو ہے جگہ متعین اور فکس کر دی جاتی ہے کہ یہ خواتین کا جو ہے شعبہ. تو یہ کچھ اہم مسائل تھے جن کو میں نے اختصار کے ساتھ آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کی ہے. باقی اس کے باوجود اگر کوئی چیز رہ گئی ہو تو آپ بعد میں چل کر کے بھی جو ہے دریافت کر سکتے ہیں. آپ کا مسائل کو معلوم کرنا, اسلامی اصول اور ضابطوں کو, اسلامی احکامات کو معلوم کرنا, دریافت کرنا, یہ حق بنتا ہے. یہ اس میں ہچکچاہٹ, اس میں کسی طرح کی شرم اور حیا کی بات نہیں ہونی چاہیے. بہت سے لوگ ہیں کہ ہم کیسے پوچھیں, عالموں کے حوالے سے بہت سے جرت ہی نہیں کر پاتے ان سے پوچھنے کے حوالے سے, ہچکچاتے ہیں, جھجکتے ہیں. نہیں, حق کے بات حق بات کے پوچھنے میں, صحیح بات کو جاننے میں, علم کے حوالے سے کسی طرح کی کوئی ہچکچاہٹ اور کوئی شرم نہیں ہونی چاہیے. اچھے انداز سے, اچھے اسلوب میں آپ کبھی بھی اس چیز کو معلوم کر سکتے ہیں, اور جس سے پوچھا جا رہا ہے اس کا یہ فرض بنتا ہے, قرآن و سنت کی روشنی میں اگر اس چیز کو جانتے ہیں تو اس کا دو ٹوک جواب دے, ورنہ تو تحقیق کر کے اور اس چیز کو جو ہے کھوج کر کے اس چیز کا جو ہے جواب دینے کی کوشش کریں. تو یہ تمام چیزیں میں نے آپ کے سامنے ذکر کی ہیں. دعا ہے اللہ رب العالمین سے, الہ العالمین ہم سب کو قرآن و سنت کی تعلیمات کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. الہ العالمین ہمیں اپنی خوشیوں کو, اپنے غموں کو الہ العالمین قرآن و سنت کے مطابق جو ہے پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید ونفعنی وإیاکم الذکر الحکیم, صلی اللہ علیہ وسلم.